نہ کھوجنے بند ہوتے رہیں گے اور نہیں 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 تو پھر ہمیں ہو سکتا ہے بہت کوئی پیورٹن قسم کی تحریک یا زبان ہمارے ہاتھ میں رہ جائے گی, بہت پیور زبان رہ جائے گی, بہت پیورٹن. اور جتنی بھی پیورٹن موومنٹ ہوتی ہیں, چاہے وہ سماجی ہوں, چاہے سیاسی ہوں, چاہے مذہبی ہوں, ان کے پاس ہارڈ کور تو رہ جاتا ہے لیکن پیریفری جو ہے وہ دور چل جاتی ہے, اس کے آؤٹر سرکل جو ہے یہ باہر کے جو دوسرے سرکل ہوتے ہیں وہ دور چلے جاتے ہیں اور ہارڈ کور ان کے پاس ضرور رہ جاتا ہے. تو ہمیں ہارڈ کور نہیں چاہیے, ہمیں تو دور تک اپنے جو سرحد ہیں زبان کی, تعلیم کی, تدریس کی دور تک چاہیے. اس میں روشن خیالی چاہیے, زمانے کے ساتھ چلنا چاہیے, اور وہ کوششیں یونیورسٹی میں لگاتار ہو رہی ہیں. اس فورم سے میں جلدی سے یہ بتا دینا چاہوں گا کہ ہم نے یہاں پہ ابھی پچھلی اکیڈمک کونسل میں طے کیا, کیونکہ بہت سے لوگ شہر کے قائدین بھی بیٹھے ہوئے ہیں, کہ ہم کچھ ایڈ آن کورسز لگائیں گے جس میں ہم انگریزی بھی سکھائیں گے اور کمپیوٹر بھی سکھائیں گے اپنے طالب علموں کو. تو اردو کے ساتھ ساتھ ہم چاہیں گے کہ وہ انگریزی بھی سیکھ لیں اور کمپیوٹر بھی سیکھ لیں. تو یہ ہمیں ایسے قدم اٹھانے پڑیں گے اگر ہمیں آگے بڑھنا ہے اور اس زبان کو فروغ دینا ہے. اور وہ روشن خیالی جو دو روشن دماغوں کی طرف اشارہ کیا گیا ہے, جو اس صدی میں جس کا ذکر ہے کہ وہ بہت ہی ہلچل والی صدی تھی, 1857 والی صدی, جسے 19ویں صدی کہتے ہیں, اس ملک کی ایسی صدی تھی کہ جہاں پہ بڑے سوشل چینج, اکنامک چینج, ایک بالکل اپہیول تھا, سماج یوں تھا تو یوں ہو گیا, الٹ پلٹ گیا سماج. اس صدی میں جو ان دو حضرات نے روشن خیالی دکھائی, تو آج 21ویں صدی میں آ کے شاید ہمارے پاس بہت مینس ہیں جو ان لوگوں کے پاس نہیں تھے, علم کے, نالج کے, دوسرے دنوں میں کیا ہو رہا ہے, کیا ضرورتیں ہیں, آج بہت ہمارے پاس وسائل ہیں. تو ہمیں زیادہ روشن خیالی, زیادہ ترقی پسندی, زیادہ آگے بڑھنے کی کوشش ہے, زیادہ اپنے روایتوں سے کچھ نئے توڑ کے نئی روایتیں بنانے کی ضرورت ہے. اور میں اسی کی طرف توجہ دلا کے اپنی بات ختم کروں گا, اور شکریہ ادا کروں گا منتظمین کا کہ انہوں نے یہ موقع دیا, مجتبیٰ صاحب کی اتنی خوبصورت اور اچھی خط سن کے, جو مرزا نوشان ان کے نام لکھا, سن کے بڑا مزہ آیا, اور تقیادی صاحب کی اتنی معلوماتی تقریر سن کے بہت مزہ آیا. اور ان کی تقریر میں جب سنتا ہوں, یہ دوبارہ دہرا دیتا ہوں, احساس رہتا ہے کہ ان کے پاس اتنا علم ہے کہ ان کے لیے شاید ایک لیکچر کافی نہ ہو, لگاتار آپ باضابطہ آ کے یہاں کلاسز دیا کریں, تو کم سے کم ایک سیمسٹر, دو سیمسٹر پڑھائیں, تب آپ کو یہاں پہ آسانی رہے گی. بہت بہت شکریہ. شکریہ سر. حسن محفل, ابھی آپ صدارتی کلمات سے مستفید ہو رہے تھے. اب میں آخر میں ڈاکٹر اسلم پرویز سے خواہش کرتی ہوں کہ وہ شکریہ کا خوشگوار فریضہ انجام دیں. ڈاکٹر اسلم پرویز. شکریہ پیش کرنے کا خوشگوار فریضہ مجھے دیا گیا ہے. حالانکہ یونیورسٹی کے وائس چانسلر عزت ماں پروفیسر محمد میاں صاحب اس پروگرام میں بنفس نفیس شامل نہیں ہیں, موجود نہیں ہیں, مگر میں سب سے پہلے ان کا شکریہ ادا کرنا ضروری سمجھتا ہوں, کیونکہ ان کی اجازت کے بغیر اس پروگرام کا انعقاد ممکن نہیں ہو سکتا تھا. مجھے یہ بات کہنے میں بھی ذرا تامل نہیں ہے کہ اس پروگرام کے اصل روح رواں ہمارے عزت ماں پروفیسر ڈاکٹر خواجہ ایم شاہد صاحب, پرو وائس چانسلر صاحب ہیں. ہمیں اس بات کا بھی اعتراف ہے کہ جب سے ہمارے پرو وائس چانسلر صاحب کی آمد اردو یونیورسٹی میں ہوئی ہے, یہاں کی ادبی اور ثقافتی سرگرمیوں میں اضافہ ہوا ہے. بلکہ ہمارا یہ بھی مشاہدہ ہے کہ آپ کی شرکت سے شہر حیدرآباد میں سجنے والی ادبی محفلوں کی بھی رونق بڑھی ہے. یہ آپ کی ادب شناسی اور ادب نوازی کی بیان ثبوت ہے. آپ ہی کی رہنمائی میں یہ پروگرام بھی وضع ہوا ہے اور بحسن خوبی تکمیل سے ہمکنار ہو رہا ہے. آپ کے گراں قدر صدارتی خطاب سے ہم لوگ نہایت مستفیض ہوئے ہیں, اس کے لیے میں صمیم دل سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. سر, میں سید تقی عابدی صاحب کو بھی ان کے بصیرت افروز خطاب کے لیے سب سے پہلے میں مبارکبادی دینا چاہتا ہوں کہ ہمیشہ کی طرح اس بار بھی آپ کی تقریر نہایت ہی فکر انگیز اور نہایت ہی عالمانہ تھی. اور موضوع کے مناسبت سے میں کہوں تو مجھے لگا کہ جو موضوع ہے کہ ہندوستان کے دو روشن دماغ, تو ایک تیسرا روشن دماغ اس پہ بات کر رہا تھا.
نہایت ہی باریک بینی کے ساتھ اور سیاق و سباق کے ساتھ آپ نے غالب اور سر سید کا تقابلی جائزہ یہاں پیش کیا، ہم آپ کے نہایت ممنون و مشکور ہیں۔ میں مہمان خصوصی جناب مشتبہ حسین صاحب کی ظرافت، خوشطبعی اور بذلہ سنجی کے بھی ہم معترف ہیں، آپ کی موجودگی ہی محفل کو خوشگوار بنا دیتی ہے۔ آپ نے موقع کی مناسبت سے مرزا غالب کے خطوط پر پیروڈی پیش کی اور اپنی طنز و مزاح نگاری کا عمدہ نمونہ پیش کیا، ہم آپ کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتے ہیں۔ میں اس پروگرام کے مہمان اعزازی صدر شعبہ اردو اور ڈین لینگویجز لنگوسٹکس اینڈ انڈولوجی پروفیسر محمد ظفر الدین صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ کی بیش بہا گفتگو سے ہم لوگ بہت مستفیض ہوئے۔ میں یونیورسٹی کے رجسٹرار پروفیسر ایس ایم رحمت اللہ صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اپنی موجودگی سے محفل کو فیض بخشا، رونق بخشی۔ میں شجاعت علی راشد صاحب کا خاص طور سے شکریہ ادا کرتا ہوں جو اس پروگرام کے کنوینر ہیں، آپ کی کوششوں اور کاوشوں کے سبب آج ہم ایک بہت ہی مفید پروگرام میں شامل ہو پا رہے ہیں، اور اس سے پہلے بھی پچھلے ہفتوں میں آپ نے کئی پروگرام شہر میں بھی کرائے اور بہت ہی اچھے اور بہت ہی مفید پروگرام رہے، ہم لوگ اس میں شامل رہے، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اس پروگرام کے انعقاد کے سلسلے میں ڈاکٹر نکھت جہاں ایسوسیٹ پروفیسر نظامت فاصلاتی تعلیم کی کاوشوں کو بھی میں سراہتا ہوں۔ میڈم، میں آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ میں شہر سے تشریف لائے اور دوسری یونیورسٹیوں سے تشریف لائے مہمانان کا بھی ممنون و مشکور ہوں کہ آپ حضرات نے اس پروگرام میں شامل ہونے کے لیے وقت نکالا۔ میں میڈیا سے تعلق رکھنے والے ارباب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں اور یونیورسٹی کے میڈیا سینٹر کے ارباب کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے پروگرام کی ریکارڈنگ کی اور کوریج میں اپنا تعاون دیا۔ میں اسٹیٹ سیکشن سی پی ڈی ایم ٹی کے اراکین کا بھی ان کے تعاون کے لیے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ یہاں ہماری یونیورسٹی کے ارباب بڑی تعداد میں موجود ہیں، جس میں پروفیسر، ایسوسیٹ پروفیسر، اسسٹنٹ پروفیسر، آفیسرس سبھی شامل ہیں۔ میں سب کا نام نہ لیتے ہوئے تدریسی و غیر تدریسی اراکین عملہ جو بھی یہاں موجود ہیں، میں سب کا فردن فردن شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔